السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام محمد ہے۔ آپ کا ہماری یوٹیوب چینل ونی اسلام پر استقبال ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور میری بہنوں، آج ہم آپ کو ایک ایسی دعا کے بارے میں بتائیں گے جس کے پڑھنے سے آپ بہت ساری بیماریوں اور پریشانیوں سے بچ جائیں گے، اور اس کے لیے آپ کو کوئی پیسہ بھی خرچ نہیں کرنا پڑے گا۔ آپ کو کرنا کیا ہے؟ جب بھی آپ کسی پریشان یا بیمار انسان سے ملیں یا پھر ان پر آپ کی نظر پڑے، تو آپ اپنے دل میں یہ دعا پڑھ لیں: الحمدللہ الذی عافانی مما طلاق بھی وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفصیلا۔ تو اس دعا کے پڑھنے سے سامنے والے کی پریشانی اور بیماری سے انشاءاللہ آپ کو اللہ تعالیٰ زندگی بھر محفوظ رکھے گا۔ اسی دعا کا ذکر ایک حدیث میں بھی آیا ہے جس کا مفہوم یہ ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جو کسی مصیبت زدہ کو دیکھ کر یہ دعا پڑھ لے، الحمدللہ الذی عافانی مما طلاق بھی وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفصیلا، تو اس دعا کا پڑھنے والا اس پریشانی سے زندگی بھر محفوظ رہے گا، خواہ وہ پریشانی کیسی بھی ہو۔ تو امید کرتا ہوں